بسم اللہ الرحمن الرحیم. بابا نے سب جہیز میں بیٹی کو دے دیا. توجہ چاہتا ہوں حضرات, انشاءاللہ اللہ فرمانے, خصوصی توجہ. بابا نے سب جہیز میں بیٹی کو دے دیا, بیٹی کو دے دیا. توجہ. جو کچھ بھی تھا جہاں بھی تھا ساری خدائی میں. توجہ. جو کچھ بھی تھا جہاں بھی تھا ساری خدا. اور اپنا ماحول دیکھیں اور شعر سنیں. تو سسرال مائی کے سے بھلا کیسے کم رہے. ارے توجہ جاتا ہوں. جو کچھ بھی تھا بابا نے سب جہیز میں بیٹی کو دے دیا. دو مصرے. سسرال مائی کے سے بھلا کیسے کم رہے. سسرال مائی کے سے بھلا کیسے کم رہے, بھلا کیسے کم رہے. توجہ. حیدر نے دیر دائے خدا منہ دکھائی. حیدر نے دیر دائے خدا منہ دکھائی. حیدر نے دیر دائے خدا منہ دکھائی. اور چار سے اور پڑھتا ہوں بس, اس کے بعد ہمارے دوست ہمارا نہیں نہیں اب بہت سارے مراد ہمارے. اے دشمن حیدر تجھے حیدر نہ ملے گا. اے دشمن حیدر تجھے حیدر نہ ملے گا. تجھے حیدر نہ ملے گا. بلا فرمائے محشر میں شفاعت کو پیغمبر نہ ملے گا. محشر میں شفاعت کو پیغمبر نہ ملے گا. اور حضرت توجہ چاہتا ہوں, خاص توجہ ملا فرمانے, توجہ. در علم کا حیدر ہے نبی علم کا گھر ہے. جو در سے نہ گزرے گا اسے گھر نہ ملے گا. اور یہ مطلب اور شعر جس شعر کے لیے سنایا بس وہ شعر سنانا ہے. خاص طور سے اللہ فرمائے, میرا مشاہدہ ہے میں جہاں جہاں بھی گیا, چاہے ہندوستان ہو چاہے بیرون ملک ہو, کوئی جگہ ایسی نہیں ملی جہاں مولا کا چاہنے والا نہ ہو. بس ایک شعر, ایک جگہ میں نے تلاش کی ہے خاص طور سے. ہے جگہ ہے جگہ عاشق حیدر سے بھی خالی. توجہ آخری شعر ہے جگہ عاشق حیدر سے بھی خالی.
आशिक हैदर से भी खाली। कौन दोज़ख में कोई आशिक हैदर न मिले, दोज़ख में कोई आशिक हैदर